أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم. زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے. ہاں دل مردہ ہو جاتا ہے. حضور نے فرمایا کہ زیادہ نہ ہنسا کریں, بلکہ ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ لو تعلمون ما اعلم, اگر تم وہ جانو نا جو میں جانتا ہوں, لبکیتم کثیرا ولضحکتم قلیلا, تم روتے زیادہ اور ہنستے کم. لیکن آج نہ لوگوں کو موت یاد ہے نہ قبر یاد ہے, تو ہنسے نہیں تو کیا کہیں گے.